ذوق بن گئے ہیں تو تقسیم ہو گئی ہے امت میں. کوئی اللہ کے نام سے اور توحید کے ذکر سے زیادہ شغف اور ذوق محسوس کرتا ہے, کوئی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر سے زیادہ شغف اور ذوق اور کیف محسوس کرتا ہے. اور صحابہ کرام کی کیفیات یہ تھی کہ آقا علیہ السلام کا ذکر ہوتا تو یوں لگتا کہ ان کی زندگی کی ساری لذت ہی حضور کی ذکر میں ہے, اور پھر جب اللہ کا ذکر ہوتا تو یوں لگتا کہ ان کی زندگی کا سارا کیف ہی اللہ کے ذکر میں ہے. یہ چیزیں اپنے اندر امپروو کریں.